3 अगस्त 2022 को सऊदी अरेबियन ऑयल कंपनी अरामको और चाइना पेट्रोलियम एंड केमिकल कॉरपोरेशन साइनोपेक के दरमियान एक एग्रीमेंट साइन हुआ जिसमें इत्तफाक किया गया कि दोनों ममालिक एक दूसरे को मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करेंगे। इसी एग्रीमेंट में यह भी डिस्कस किया गया कि सऊदी अरब चाइना को डॉलर की बजाय चाइनीज युआन में पेट्रोल फरोख्त करेगा। जस्तजू टीवी की आज की वीडियो में एक बार फिर से आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन, 5 अक्टूबर 2022 को अमेरिका के बार बार कहने के बावजूद ओपेक ने सऊदी अरब के कहने के मुताबिक अपनी रोजाना की पैदावार 2 मिलियन बैरल से कम करने का ऐलान किया ताकि ऑयल की कीमत बढ़ाई जा सके, जिसका डायरेक्टली फायदा सबसे ज्यादा रूस को होगा। इसी बुनियाद पर अमेरिका और सऊदी अरब के ताल्लुकात शदीद तनाव का शिकार हैं, जिसने अमेरिका को हिलाकर रख दिया है। सऊदी अरब ने पहले ही रशिया यूक्रेन जंग में खुलेआम रूस को सपोर्ट किया है और इसके बाद सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान ने जलती पर तेल का काम करते हुए कहा कि अमेरिका सऊदी अरब के बाकी पार्टनर्स की तरह एक आम पार्टनर ही है। अगर ये कहा जाए कि दोनों मुमालिक के आपस के ताल्लुकात तारीख के लोएस्ट पॉइंट पर हैं तो गलत ना होगा। इसी वक्त में एक दूसरे के मजबूत तरीन दोस्त समझे जाने वाले ये दोनों मुमालिक आज एक दूसरे के दुश्मन क्यों बने? पिछले 60 से 70 सालों में अमेरिकन डॉलर को इस बुलंदी पर पहुंचाने वाला सऊदी अरब अब उसी डॉलर को तबाह बर्बाद क्यों करना चाहता है? और सबसे बढ़कर सऊदी अरब के इस इकदाम का अमेरिका और पूरी दुनिया पर क्या असर होगा, ये जानने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, सऊदी और अमेरिका के ताल्लुकात की इब्तदा 1933 से हुई, जब सऊदी किंग अब्दुल अजीज ने अमेरिकन कंपनी स्टैंडर्ड को सऊदी अरब में तेल को तलाश करने की इजाजत दी। तब सऊदी अरब के हालात काफी खराब थे, हर तरफ सहरा और ऊंट ही ऊंट नजर आते थे। फिर 1938 में सऊदी अरब में ऑयल के बहुत बड़ी मिकदार में ज़खायर दरियाफ्त हुए और यहाँ से इन सहराओं की तकदीर बदलने का आगाज हुआ। 1944 में सऊदी अरब ने अमेरिका को दोहरान में 20 साल के लिए एक एयरफील्ड बनाने की इजाजत दी और बदले में अमेरिका ने सऊदी अरब के साथ लैंड लीज एग्रीमेंट साइन किया, जिसके बदले में सऊदीया ने अमेरिका से हथियारों की बहुत बड़ी तादाद उधार लेना शुरू कर दी। 1945 में अमेरिकन प्रेसिडेंट रोजवेल्ट और सऊदी किंग इब्ने सऊद ने एक एग्रीमेंट साइन किया, जिसके मुताबिक सऊदी अरब अमेरिका को बहुत लो प्राइस पर डॉलर में तेल देगा और बदले में अमेरिका सऊदी अरब को बैरूनी दुश्मन ताकतों से प्रोटेक्ट करेगा। और यहाँ से ही पेट्रो डॉलर की इब्तदा हुई। इस एग्रीमेंट के बाद सऊदी अरब और अमेरिका की दोस्ती बढ़ने लगी। सऊदी अरब सस्ता तेल अमेरिका को देकर बदले में अमेरिका से बिलियन ऑफ डॉलर्स का हथियार ले रहा था और सऊदी अरब को दूसरे मुखालिफ ममालिक से प्रोटेक्ट भी कर रहा था। लेकिन फिर भी खराबी कहाँ पैदा हुई? दरअसल सऊदी अरब ने तमाम गल्फ ममालिक के मुकाबले में हमेशा से एक आजाद खारजा पॉलिसी कायम कर रखी है। मिसाल के तौर पर तमाम गल्फ ममालिक में अमेरिका के अड्डे कायम है, जैसा कि कुवैत में अमेरिका की 8 बेसिस है जिनमें हर वक्त हजारों फौजी मौजूद होते हैं। बहरीन में अमेरिका का 5वां सबसे बड़ा बहरी अड्डा है। गल्फ का सबसे बड़ा फौजी अड्डा कतर में है, जिसको अल उदैद एयर बेस भी कहा जाता है। यहाँ से अमेरिका पूरे मिडल ईस्ट और सेंट्रल एशिया रीजन पर नजर भी रखता है। इस तरह सऊदी अरब शुरू से ही ये चाहता था कि अमेरिका के फौजी या बेसिस परमानेंट तौर पर अमेरिकी सरजमीन पर हो। इसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि 1990 में होने वाली गल्फ वार में अमेरिकन फौजियों को बड़ी मुश्किल से किंग फहद ने सऊदी अरब की जमीन इस्तेमाल करने की इजाजत दी। 9/11 के बाद जब अमेरिका ने अफगानिस्तान पर हमला किया तो तब भी सऊदीया ने अमेरिका को किसी भी मिलिट्री ऑपरेशन के लिए अपनी जमीन इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं दी। नाज़रीन, यहाँ पर उन ऑयल एम्बार्गो को मेंशन करना बहुत जरूरी है जो 1967 और 1973 में सऊदीया ने अमेरिका पर लगाया था। 1967 में अरब इसराइल वार के बाद तमाम अरब ममालिक ने यह फैसला किया कि वो अमेरिका और यूके को इसराइल को सपोर्ट करने की वजह से ऑयल एक्सपोर्ट नहीं करेंगे। ऐसा ही फैसला ओपेक ने 1973 में अमेरिका के खिलाफ किया और इस एक साल में 1973 से 1974 में अमेरिका की इकोनॉमी को शदीद धचका लगा था, क्योंकि उस वक्त अमेरिका की मैशियत मुकम्मल तौर पर सऊदीया से आने वाले तेल पर डिपेंड करती थी। तो नाज़रीन, इस हिसाब से अगर देखा जाए तो अमेरिका और सऊदीया के ताल्लुकात गिव एंड टेक की बुनियाद पर चलते आ रहे हैं। इसलिए सऊदी अरब ने हमेशा से आजाद खारजा पॉलिसी अपना रखी है। जहां भी सऊदीया को अमेरिका की किसी चीज पर इख्तलाफ हो तो सऊदीया खुलेआम उसका इजहार कर देता है। लेकिन अब जो मैं आपको बताऊंगा तो आपको समझ आएगा कि आखिर क्यों ये सब हो रहा है और आगे क्या होगा और इस सब का नतीजा क्या निकलेगा। नाज़रीन, अमेरिका के ताल्लुकात में खराबी पैदा हुई 2014 में, जब बराक ओबामा ने ईरान से न्यूक्लियर प्रोग्राम पर बात की, क्योंकि सऊदी अरब को ये लगता है कि अमेरिका ने सऊदीया को ईरान के खिलाफ पहले सालों यूज किया और अब ईरान से डील कर रहा है। यानी अमेरिका डबल गेम कर रहा था, ईरान से डील कर रहा था और दूसरी तरफ सऊदीया से बगैर शराइत मुकम्मल सपोर्ट भी डिमांड कर रहा था। इन्हीं खराब ताल्लुकात में आग भड़काई जो बाइडन ने, जब उसने एक जर्नलिस्ट जमाल खशोगी के कत्ल में सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान को डायरेक्टली कसूरवार ठहराया। नाज़रीन, सऊदी अरब में पिछले कुछ सालों से माहौल बदल रहा है। इसकी वजह है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, जो कि ऐसे स्टेप्स ले रहे हैं जो कि इससे पहले किसी सऊदी लीडर ने नहीं लिए।
پھر وہ چاہے 2019 والی اینٹی کرپشن موومنٹ ہو جس میں بہت سارے سعودی بلینئرز کو اریسٹ کیا گیا، عورتوں کو ڈرائیونگ کرنے کی اجازت دی گئی اور 2030 ویژن کے ماسٹر پلان پر کام شروع کیا گیا۔ شہزادہ سلمان تیزی سے سعودیہ کو سوشل لبرلائزیشن کی طرف لے کر جا رہے ہیں، جس کی بڑی وجہ ہے 65% سعودیہ کی 35 سال سے کم عمر لوگوں کی تعداد، جو سب انتہائی ہائی لیونگ سٹینڈرڈ کے عادی ہیں۔ سعودیہ میں لوگ آئل انڈسٹری یا گورنمنٹ جاب کرتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سعودی عرب کی آبادی بڑھ رہی ہے اور آئل ریزروز اتنے زیادہ نہیں کہ اس سٹینڈرڈ کو لمبے عرصے تک برقرار رکھا جائے، اور اسی وجہ سے محمد بن سلمان یہ تمام ریفارمز اور ویژن 2030 جیسے بڑے منصوبوں پر کام کر رہے ہیں۔ لیکن ان تمام پروجیکٹس کے لیے بہت پیسہ چاہیے، کیونکہ پچھلے چند سال سعودی عرب کے لیے بہت مشکل رہے ہیں۔ دراصل 2015 سے 2020 کے درمیان آئل پرائسز اتنی کم ہوئی کہ سعودی عرب کو اپنے کیش ریزرو استعمال کرنا پڑے، لیکن اب آئل پرائسز دوبارہ بڑھنا شروع ہو رہی ہیں، جس کی وجہ ہے روس یوکرائن جنگ۔ اس جنگ سے پوری دنیا میں ایک بہت بڑا انرجی کرائسس سامنے آیا ہے، کیونکہ روس نے بہت سے ممالک کو اپنی گیس اور آئل دینا بند کر دیا تھا، اور کچھ ممالک نے روس پر پابندی لگا دی، اور یہاں امریکہ یہ امید لگائے بیٹھا تھا کہ اس آئل کرائسس کو پورا کرنے کے لیے سعودیہ اپنی آئل پروڈکشن بڑھا دے گا، لیکن سعودی عرب نے ایسا نہیں کیا، جس کی وجہ سے آئل پرائسز آلموسٹ ڈبل ہو گئی، اور سارا یورپ آئل اور گیس امپورٹ کرنے کے لیے گلف کی راہ تک رہا ہے۔ ارامکو کی شیئر پرائسز اپنی پیک پر ہیں، یہ اس وقت سٹاک ایکسچینج میں ایپل سے بھی زیادہ ویلیویبل کمپنی بن چکی ہے۔ اگر اسی طرح آئل کی قیمت بڑھتی رہی تو کچھ ہی مہینوں میں سعودیہ کی آئل سیل $280 بلین تک چلی جائے گی، اور یہ اتنی بڑی اماؤنٹ ہے کہ ویژن 2030 جیسے پروجیکٹس کو مکمل کرنا سعودی عرب کے لیے زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ اس کے برعکس اسی طرح روس پر پابندیاں لگی رہی تو اگلے 3 سے 4 سال سعودی عرب کے بہت مزے والے ہیں، لیکن یہاں تک تو سب کچھ ٹھیک ہے۔ ناظرین، اصل مسئلہ آتا ہے اس اقدام کو لے کر جو سعودی عرب اٹھانے جا رہا ہے، جو ہے پیٹرو ڈالر کو پیٹرو یوان میں تبدیل کرنا، یعنی پیٹرول کو ڈالر کی بجائے یوان میں فروخت کرنا۔ دراصل روس یوکرین جنگ سے پہلے ہی کئی ممالک کی آپس میں یہ بات ہو رہی تھی کہ تیل کو ڈالر کی بجائے لوکل کرنسی میں فروخت کیا جائے۔ مثال کے طور پر ایران پر امریکہ کی پابندیاں ہیں، جو کہ چاہتا ہے کہ ڈالر کی بجائے کسی اور کرنسی میں تجارت کی جائے۔ روس پر فروری 2022 میں یوکرین پر حملہ کی وجہ سے پابندیاں لگا دی گئی، لیکن اس پابندی کے باوجود روس نے ایسی مارکیٹ پروڈیوس کی جس میں وہ اپنی کرنسی میں ٹریڈ کر رہا ہے۔ انڈیا، رشیا، چائنا، برازیل اور ساؤتھ افریقہ جیسے ممالک پہلے ہی کسی اور کرنسی میں ٹریڈ کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے چائنا، جو کہ 1 ٹریلین امریکن ڈالر ٹریجری ڈیبٹ رکھتا ہے، اور یہ $3000 بلین کے فورن ایکسچینج ریزرو بھی رکھتا ہے۔ تو کیا چائنا 1 ٹریلین ڈالر کو قربان کر کے امریکن ڈالر کو تباہ و برباد کرے گا؟ ویسے اس ڈی ڈالرائزیشن کے لیے چائنا اور روس کو جس ملک کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ سعودی عرب ہے۔ ناظرین، اصل میں پیٹرو ڈالر کی ٹرم بنی ہی سعودی عرب کی وجہ سے تھی، کیونکہ سعودی عرب ڈالر کے علاوہ کسی اور کرنسی میں ٹریڈ کرتا ہی نہیں تھا، لیکن اب سب کچھ بدل رہا ہے۔ اب اکتوبر 2022 میں جو چائنا اور سعودی عرب کے درمیان سلسلہ شروع ہوا ہے، اگر اس پر عمل ہو گیا اور سعودی عرب نے پیٹرول کو ڈالر کی بجائے چائنیز یوان میں بیچنا شروع کر دیا تو امریکہ کی اکانومی برباد ہو کر رہ جائے گی، ڈالر اپنی قدر کھو دے گا اور امریکہ کی مارکیٹ کریش کر جائے گی۔ لیکن اس سب کے باوجود سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امریکہ کا ری ایکشن کیا ہوگا؟ ناظرین، آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ امریکہ میں محمد بن سلمان کو کوئی خاص لائک نہیں کیا جاتا۔ امریکہ کے تھنک ٹینک کے مطابق محمد بن سلمان ایک الگ ہی شخصیت کے مالک ہیں جن کو کنٹرول کرنا کافی مشکل ہے، کیونکہ امریکہ کے منع کرنے کے باوجود شہزادہ محمد بن سلمان نے یمن وار میں حصہ لیا۔ جمال خشوگی کا مرڈر اور بہت سی جگہوں پر آئل پالیسی کے ذریعے امریکہ کو بلیک میل کرنا اور 2017 میں خاموشی سے جیسے ایکس کراؤن پرنس محمد بن نائف کو راستے سے ہٹایا گیا، جس کے امریکہ سے بہت اچھے تعلقات تھے، یہ امریکہ کے نزدیک بہت بڑا نقصان تھا۔ اب امریکہ میں کئی سینیٹرز یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ سعودی عرب کے ساتھ مکمل طور پر ملٹری بائیکاٹ کیا جائے جب تک وہ آئل کی پیداوار کو مطلوبہ مقدار تک نہیں بڑھاتا، اور اگر سعودی عرب نے یوان میں تیل بیچا تو اس پر سخت پابندیاں لگا دی جائیں۔ ناظرین، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ شہزادہ محمد بن سلمان کا رویہ ایک دم امریکہ سے کیوں بدل گیا؟ اس کے پیچھے ایک بڑی وجہ ہے۔ دراصل پچھلے 20 سالوں میں حالات کافی بدل چکے ہیں۔ امریکہ کو اب سعودی تیل کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے۔ آج کی تاریخ میں سعودیہ اپنی ایکسپورٹ کا صرف 5% تیل امریکہ کو ایکسپورٹ کرتا ہے، باقی 95% دنیا کے باقی ممالک میں جاتا ہے۔ اس بدلاؤ کی ایک اور وجہ دنیا کا الیکٹرک کار کی طرف جھکاؤ ہے۔ جو بائیڈن کے ٹارگٹ کے مطابق 2050 تک 50% گاڑیاں الیکٹرک ہو جائیں گی، جس کو سعودی عرب بھی جان چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب کی پالیسی میں بدلاؤ آ رہا ہے۔ لیکن ناظرین، کیا سعودی عرب کے لیے امریکہ سے جان چھڑانا اتنا آسان ہے؟ یہ چیز محمد بن سلمان کو چاہے بری لگے، لیکن اس وقت سعودی عرب کے لیے امریکہ کی سپورٹ بہت ضروری ہے۔
اور اس کی کئی بڑی وجوہات ہیں، کیونکہ سعودی عرب کا بہت زیادہ پیسہ امریکہ میں ہے جو کہ $800 بلین بنتے ہیں، جو کہ امریکہ فریز بھی کر سکتا ہے، لیکن اس صورت میں سعودی عرب کی طرف سے بھی ری ایکشن آ سکتا ہے۔ ناظرین، شاید آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ سعودی عرب اگر یہ $800 بلین امریکہ سے نکال لیں تو امریکہ کو بھی بہت نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ سعودی عرب کے پاس آپشن نہ ہونے کے برابر ہے کہ وہ پیسہ نکال کر کدھر لگائے۔ اتنی بڑی کمپنیاں اور مارکیٹس ہر جگہ اویلیبل نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ سعودیہ کی ساری فوجی طاقت بھی امریکہ پر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ 2015 سے 2019 کے درمیان سعودی عرب نے تمام ملٹری سامان کی پرچیز کا 73% سامان امریکن کمپنیوں سے پرچیز کیا ہے۔ 2008 سے 2020 تک سعودی عرب $145 بلین کا سامان امریکہ سے خرید چکا ہے۔ تو اگر سعودی عرب امریکہ سے پیچھے ہٹتا ہے تو اسے کوئی متبادل چاہیے، کوئی ایسا ملک جو اسے امریکہ کے لیول کی ٹیکنالوجی اور ہتھیار فراہم کرے۔ ظاہر ہے یہ سب اتنا آسان نہیں ہوگا۔ روس اور یوکرین کی جنگ نے سعودی عرب کو اپنی فورن پالیسی ری اسیس کرنے کا موقع دیا ہے۔ ناظرین، بہت جلد ہم نئی دوستیاں، نئے بلاکس بنتے دیکھ رہے ہیں، بہت سی تبدیلیاں وقوع پذیر ہو رہی ہیں۔ اگلے کچھ سالوں میں ہم دنیا کو مکمل طور پر بدلتا دیکھ رہے ہیں، لیکن اس سب میں کیا نقصانات اور خطرات پیدا ہوں گے یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ناظرین، امید ہے کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں۔